قرآن مجید سے سری تلاوت کران اور تلاوت پر شایس اللہ تعالی اجر دیوان اجر کسی مگر اس گہرائی سان قرآن مجید سے مطالعہ کران قرآن مجید شایس بروکن آخ تلق حقیقت واضح کرمت سش ستلق حقیقت یت پیٹ ہر کنس مسلمان اس پیز سوچن اور ہر کنس مسلمان اس پیز تس پیٹ بورو تدبر کرو ستلق حقیقت کیش قرآن مجید ان کر بیان محشر سندر آسن کے انسان کہ رب سن بند پاکان تمو آسن دنیا سندر اعمال کرم اعمال آسن کثیر تعداد سندر مگر امی باوجود کریمن اللہ تعالی جہنم سندر داخل منشا سارنے اس پیٹ غور و تدبر کرن کی وجہ کیا اس یمن اور قرآن مجیدن کتنس کر یہ تلق حقیقت واضح اش اکثر بوزن جمعہ چی نماز اندر یل امام صاحب چھ نماز پران یہ گوڈنچ رکو چھ اندر سورہ اعلیٰ پرن دوم رکو چھ اندر سورہ غاشیہ پران یتھ یہ پرن چھ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم هل اتاک حدیث الغاشیہ ات اندر چھ قیامت خبر وجوہ یومئذ خاشعہ رب چھ کرن بیان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہاں فرماؤن شکریوان کہ محشر کس میدان اس اندر آسن کہ لوگ تہند روئے آسن ذلیل تکا تمن آس روئی سیائی بچس پہ تمن آس مسخ صورت کرمت رب العالمین دلیل کیا یل اس پنس ضمیر اس پنہ عقل سوال کرو سن عقل دی جواب کہ یمن آسن عمل کیمو آسن دنیا اندر عمل کرم کی مگر رب العالمین کرن بیان عاملۃ ناصبۃ یمو آسن عمل کرم تیس عمل آس کرم یم آسن تھکمت عمل کر کے دشونی کلمن پہ عاملۃ ناصبۃ یم عربی زانن والے آسن تم تھون یاد یل تنوین کن کلمس پہ یہ زمانہ دیوان یا تو یہ تقلیل معنی دیوان یا تو یہ تقدیر معنی دیوان یعنی اس کلمس اندر معنی آسن بیان آمت کرنا سو معنی یا تو زیادتی پہ دلالت کران یا تو کمس پہ دلالت کران سو سیاق و سباق اس ونان مگر ونکس اتنس اس عامل تم یہ آسن بے تحاش عمل کرم ناصب تم تھکمت کت آو اخ پکن بس اسلام آباد پہ بیاکھ آو گاندربل پہ بیاکھ کام کران یہ تھکان مگر یہ تھکاوٹ اہندو جسمو پہ نمودار یہ آسن ہکان پکت کیم آسن خود وتھان یہ آسن بی پیوان پتھر یہ عمل آسن یمو کرم اور عمل کر کر آسن یم تھکمت مگر رب العالمین کرن بیان تسلا نارن حامیہ ام پت کرک بہم دہکتی ہوئی جہنم میں داخل دس زونس نارس اندر کرک بہ داخل یمن آسن عمل تہ تھکمت آسن عمل کر کر مگر امہ باوجود کرک بہم دس زونس جہنم اس اندر داخل یہ گئی اخ جائے دوم جائے کر رب العالمین بیان وقدمنا الی ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا پکان آسن واریہ محشر کس میدان اس اندر یمن عمل آسنی سوت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر یہ زن یمن عمل فجعلناه هباء منثورا یہ زن عمل بناوے ببرون گرد یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ زن عمل ان اجر دن یہ زن عمل ان ثواب دن بلکہ یہ زن عمل کرے بسارے ضایا یہ گو دویم موقع تریم مواقع تریم جائے ایک قصر رب العالمین ان کر بیان فویل للمصلی وول نماز گزار وول نماز گزار کیا جے یمن کیا دلی یم وجوہات چھ چھتے میں سمجھے وول کیا گو وول گو آنکھ اگر اس وچھو یشو وہو تبوہی تو بربادی تیمن نماز گزار دویم مانا قر ابن القیم الجوزی رحمت اللہ علیہ فرمون وول چھ جہنم چھ وادیا لو القی جبال دنیا لطابت اگر ات جائے ات وادی اندر روئی زمین ایک ساری پہاڑ پراؤو اکٹھے اکیس لمحہ سندر پگلن ساری پہاڑ یہ چھ وول کیسن نماز گزار یمن کیا دلیل وجہ کیا چھ
ترے چیز کر بہ تہ برہ کن بیان اگر اللہ تعالیٰ سن سنو اگر ہوکیت قلیل وقت اندر یاد آ گت یہ موضوع گڈنک وجہ اس مختصر کر بہ بیان یہ اعمال تران مگر یپر شرکس اندر مبتلا یپر شرکوت کورمت اللہ تعالیٰ س شیطان کت پاٹ انسان سندس عقیدس اندر بگاڑ ترا یہ وت کران اختیار گڈنچی وت یس ام سگے ربوبیت وت یعنی ربوبیت اندر یہ شرک کران دخل دم الوحیت تریم گئے اسما و صفاتن ربوبیت کیا گو ربوبیت معنی گو کہ انسان یمک اعلان کرن کہ اللہ تعالیٰ میون رب ربوبیت ربوبیت کے اللہ تعالیٰ خالق زانن رب العالمین مالک زانن اللہ تعالیٰ رازق زانن اللہ تعالیٰ مدبر الامور زانن ہر کن چیز خالق تو مالک زانن اخ ذات سو ذات ذوالجلال حضرت اللہ اگر ژے ونت بدل کا رود تراون او اگر ژے ونت بدل کا شفا سوزن وول اگر ژے ونت بدل کا اولاد دن وول تو چھ شرکوت کرن ربوبیت اسندر اگر یہ شرکوت یہ شرک ذرس برابر تہ آس سچنی تتس برابر تہ آس تمام انسان سند عمل چھ گژھن تباہ تہ برباد سوستن رائے دانس برابر اگر ژے ربس ورائے زونت کا شریک اسندر اولاد دنس اندر رزق دانس اندر یہ تاریخ تو یہ حدیث مبارک تل فکر صحیح البخاری کتاب المغازی کے حوالے سے حدیث مبارک صحابہ اس احساس سفر اندر حنین کے سفر اندر با محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زید بن خالد رضی اللہ تعالی عنہ کرن بیان فرمان روز اندر پیو روز صبح نماز پڑھنو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام پت گئی مقتدین کن مخاطب یعنی نماز پتہ اس معمول تم مقتدین کن پھیران ام پت فرمو صحابان اتدرون ما قال ربکم کیا تو شو پتا تمج ربن کیا قراز بیان یعنی تو پتہ یہ بارشی کے ہوا کیا پیغام سو ذات ذوالجلال حضرت تمو فرمو اللہ و رسولہ عالم اخ اللہ تعالی زانن بے چھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زانن فرمو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو فاما من قال مطرنا بفضل اللہ و برحمته و برزقه فهو مؤمن چیز آئے بیان کرنا یہ تو بندہ کور صبح یہ حالت اندر کہ ماش ایمان کے حالت اندر تہندس ایمان اس نکھار کو متفاد کیا گئی کفر اندر دوخ کیا گئی کفر کی وادی اندر دوخ کم گئی ایمان کی وادی اندر دوخ تہندس ایمان اس کو نکھار پود تم ایمان مترنا بفضل اللہ و برحمتہ رود پیو اللہ تعالی سن فضل سے رب سن رحمت سے ون یمون دل کواکب یمون فلان تارک کی وجہ فستان تارک کی وجہ تے روت یا فلان چیز کی وجہ تے روت فہو کافر بی دم پر کفر تو کفر چوا دی اندر دا یہ گو یم ون روت رو بدل کر روت پیو فلان چیز کی وجہ ون انسان من دپ محسوس شفا فلان ون انسان ون مجوت رزق فلان ربس ورائے ون انسان ون مجوت جاب فلان ربس ورائے سنجت ایمانس کیا ورائے یہ شو فرمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شو صحیح البخاری کا حدیث یہ گو گورنی پر ربوبیت اس اندر کرزن داخل اگر ذرس برابر گو داخل تمام عمل گئی برباد